مسلم بازار میں بھی سیوریج کا نظام درہم برہم ہو کر رہ گیا. مسلم بازار میں جگہ جگہ پر گٹر کا پانی جمع ہے اور گلی بری طرح متاثر ہے. اجر برادری اور شہری شدید مشکلات سے دو چار ہیں. شہریوں کا کہنا تھا متعدد بار سی او کوٹ مومن کو اس بارے میں آگاہ بھی کیا گیا لیکن انتظامیہ خاموش تماشائی بنی ہوئی ہے. مسجد کے سامنے بھی کھلے مین ہال اور گٹر کا پانی کی وجہ سے نمازیوں کو بھی شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. مسلم بازار میں کھلے مین ہال اور جگہ جگہ پر گٹر کا پانی جمع ہونے کی وجہ انتظامیہ کی نااہلی کا منہ بولتا ثبوت ہے. کوٹ مومن کا پورا شہر اسی مسئلے سے بہت بری طرح متاثر ہے. رپورٹ رانو بشر علی, پاک ایشیا نیوز, کوٹ مومن.